قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشيطان يحضر أحدكم عند كل شيء من شأنه حتى يحضره عند طعامه فإذا سقطت من أحدكم اللقمة فليمت ما كان بها من أذى ثم لا يأكلها ولا يدعها للشيطان فإذا فرغ فليلعق أصابعه فإنه لا يدري في أي طعامه يكون البركة رواه مسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان تمہاری ہر چیز میں شامل ہونا چاہتا ہے حتیٰ کہ کھانے پینے میں بھی، اگر تمہارے ہاتھ سے تمہارے کھانے کا لقمہ گر جائے تو اسے صاف کر کے کھا لو، شیطان کے لیے نہ چھوڑو، کھانے سے فارغ ہونے کے بعد اپنی انگلیوں کو اچھی طرح چاٹ لو، تمہیں نہیں معلوم کہ برکت کس کھانے میں ہے. حدیث مسلم.